औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, बनी इसराइल एक ऐसी कौम गुज़री है जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेशुमार अनबिया कराम अलैहिस्सलाम भेजे, मगर ये कौम राह रास्त पर ना आई और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानियों में मशगूल रहे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनी इसराइल पर बेशुमार इनामात की बरसात भी फरमाई। कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत नंबर 57 में इरशाद बारी ताला है कि वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा व अंज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम व मा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लमून। तर्जुमा, और हमने तुम्हारे ऊपर बादल को साया बना दिया और तुम्हारे ऊपर मनो सलवा उतारा कि हमारी दी हुई पाकीज़ा चीज़ें खाओ, और उन्होंने हमारा कुछ ना बिगाड़ा बल्कि अपनी ही जालों पर जुल्म करते रहे। आसमान से उतारा गया एक लजीज और मोजज़ाती ग़िज़ा। ये खाना बनी इसराइल पर कब और क्यों नाजिल किया गया? क्या ये ग़िज़ा जन्नत से आती थी या ज़मीन पर पैदा हुई? बनी इसराइल ने ऐसी क्या नाफरमानी की थी कि इसका असर आज तक हर तरह के खाने में मौजूद है। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कौम बनी इसराइल को मिस्र से निकाला और उन्हें फ़िरौन से निजात दी, तो बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की रहनुमाई में बहर अहमर को अबूर किया और फ़िरौन अपने लश्कर समेत समंदर में गर्क हो गया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कुछ इत्मीनान नसीब हो गया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म आया कि आप बनी इसराइल के इस लश्कर को लेकर अर्ज़ मुक़द्दस यानी शाम में दाखिल हो जाएं, जिस मुक़द्दस सरज़मीन का वादा बनी इसराइल से लिया गया था और जो इन्हें अता की जाने वाली थी। लेकिन इस वक्त अर्ज़ मुक़द्दस पर कौम अमालका का कब्ज़ा था, जो बदतरीन कुफ़ार थे और बहुत ताकतवर, जंगजू और निहायत ज़ालिम लोग थे। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को हमरा लेकर अमालका से जंग के लिए रवाना हुए, जिनकी तादाद 6 लाख थी, लेकिन जब ये लोग अर्ज़ मुक़द्दस के करीब पहुँचे तो इनके दिल में खौफ तारी हो गया और बुज़दिली पैदा हुई। उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, इस शहर में जबारियन हैं जो बहुत ज़ोर आवर और ज़बरदस्त हैं, लिहाजा जब तक ये लोग इस शहर में रहेंगे हम पर हरगिज़ वहाँ पे दाखिल ना होंगे। यहाँ तक कि बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ये कह दिया कि ए मूसा, आप और आपका खुदा जाकर इस ज़बरदस्त कौम से जंग करें, हम तो यही रहेंगे। इनके इस रवैये से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत सदमा हुआ, लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें यह सज़ा दी कि जिस वादी में उन्होंने पड़ाव डाला था वहाँ 40 सालों तक भटकते रहे, मगर इस मैदान से बाहर ना निकल सके। इस मैदान का नाम मैदान तिया था, जो 27 मील के रकबे पर मुश्तमिल था। रवायत है कि बनी इसराइल के लोग सामान उठाकर सारा दिन चलने के बाद रात एक जगह पर पहुँचते और जब सुबह होती तो वहीं मौजूद होते जहाँ से वो चलते थे। लिहाजा अब बनी इसराइल इस मैदान में फंस चुके थे और एक हफ्ते का सबका सामान ख़त्म हो गया तो सारी कौम तौबा इस्तग़फ़ार करने लगी और माफ़ियाँ मांगने लगी। मैदान तिया में होने वाले सख्त इम्तिहान और मुश्किलात को देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम पर रहम आया। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में इनके लिए दुआ की, लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनी इसराइल के लिए इस मैदान में बेशुमार अताएँ और नेमतें नाजिल फरमाई। जब बनी इसराइल प्यास की शिद्दत महसूस हुई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से अपना सा एक चट्टान पर मारा तो इस चट्टान से बनी इसराइल के 12 कबीलों के लिए 12 चश्मे जारी हो गए। चूँकि ये वादी वसी मैदान पर फैली हुई थी और वहाँ सर छुपाने के लिए कोई भी जगह मौजूद ना थी और दिन के वक्त सूरज की धूप और तपिश से बनी इसराइल बदहाल हो जाते थे, लिहाजा धूप से बचाव के लिए एक बहुत बड़ा सफ़ेद बादल सारा दिन बनी इसराइल के लोगों के लिए साया करता था। इसके अलावा रात में मैदान के बीचों बीच एक चमकदार सतून उतरता जिसकी रोशनी में वो लोग कामकाज करते थे। इसके अलावा भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन पर बहुत सी अनायतें की। इन अनायतों और नेमतों में एक नेमत मन्नो सलवा था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन लोगों के खाने के लिए आसमान से 2 किस्म की ग़िज़ाएँ उतारी थी, एक का नाम मन और दूसरे का नाम सलवा था। मन शहद जैसी मीठी ग़िज़ा थी। इंजील की किताब खरूज में लिखा है कि जब वो शबनम सूख गई तो उन्होंने देखा कि मैदान में छोटी छोटी गोल चीज़ पड़ी है जैसा कि पाले के दाने होते हैं। बनी इसराइल इसे देखकर कहने लगे, मन यानी ये क्या है?
تب موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا یہ وہی غذا ہے جو خداوند خدا نے تمہیں کھانے کو دی ہے، اور اس نے تجھ کو پہلے آزمائش میں ڈالا اور تجھ کو بھوکا رکھا، پھر وہ من جسے تو اور تیرے باپ دادا بھی نہ جانتے تھے تجھے کھلایا، تاکہ تجھ کو سکھائے کہ انسان صرف روٹی پر ہی زندہ نہیں رہتا۔ من دراصل ایک شبنمی گوند تھا جس کا ذائقہ شہد جیسا تھا۔ یہ گوند وہاں کے پیڑ پودوں کے پتوں پر جمع ہو جاتا تھا اور بنی اسرائیل روز اسے صبح سویرے جمع کر کے کھا لیتے۔ ہر شخص کے لیے تقریباً 4 کلو اترتی تھی۔ جو شخص اس وقت سویا رہتا وہ اس دن کی خوراک سے محروم رہتا تھا۔ ناظرین، بعض مفسرین کے نزدیک من سے مراد وہ تمام چیزیں ہیں جو اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کو بغیر کسی مشقت اور کاشتکاری کے عطا کر کے ان پر احسان فرمایا۔ اور سلوا ایک قسم کا پرندہ تھا جسے بٹیر کہتے ہیں۔ جب شام کے وقت جنوب کی طرف سے ہوائیں چلتی تو ان پرندوں کے ہجوم بنی اسرائیل کے خیموں کے قریب آ کر بیٹھ جاتے، لہٰذا وہ لوگ انہیں بآسانی پکڑ لیتے اور بھون کر کھایا کرتے۔ اس کے بارے میں ایک قول یہ بھی ہے کہ یہ پرندہ بھنا ہوا بنی اسرائیل کے پاس آتا تھا۔ من و سلوا ایسا کھانا تھا جو بآسانی ہضم ہو جاتا تھا، رنگ، خوشبو اور ذائقے میں بے مثال۔ اس کے علاوہ بھی بنی اسرائیل پر اللہ رب العزت کی طرف سے یہ معجزہ ہوا کہ ان کے بال اور ناخن بڑے نہ ہوتے تھے، نہ کپڑے پھٹتے، نہ میلے ہوتے، اور جن بچوں کی بھی پیدائش ہوتی ان کے جسم پر قدرتی لباس موجود ہوتا جو جسم کے ساتھ ساتھ بڑا ہوتا جاتا۔ اس طرح اس وادی طیہ میں بنی اسرائیل من و سلوا اور ان چشموں کے سہارے ایک بہترین زندگی گزار رہے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کا یہ حکم تھا کہ روزانہ تم لوگ من و سلوا کو کھا لیا کرو اور کل کے لیے ہرگز اس کا ذخیرہ نہ کرنا۔ مگر بعض لوگوں کا یہ ڈر لگنے لگا کہ اگر کسی دن من و سلوا نہ اترا تو ہم لوگ اس چڑیل میدان میں بھوکے مر جائیں گے۔ چنانچہ ان لوگوں نے من و سلوا میں سے کچھ چھپا کر کل کے لیے رکھ لیا، لہٰذا نبی کی نافرمانی کرنے پر ایسی نحوست پھیل گئی کہ جو کچھ لوگوں نے کل کے لیے جمع کیا تھا وہ سب سڑ گیا اور آئندہ کے لیے اس کا اترنا بھی بند ہو گیا۔ لہٰذا احادیث مبارکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ بنی اسرائیل نہ ہوتے تو نہ کھانا کبھی خراب ہوتا نہ گوشت سڑتا۔ کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا سڑنا اسی تاریخ سے شروع ہوا، ورنہ اس سے پہلے نہ کھانا خراب ہوتا تھا اور نہ ہی گوشت سڑتا تھا۔ دنیا کی مختلف قوموں اور مذہبوں میں بھی آسمان سے اترنے والی غذاؤں کا ذکر ملتا ہے۔ بدھ مت کی روایتوں کے مطابق جب دنیا کا ایک چکر ختم ہو جاتا ہے تو آسمان سے غذا برسنے لگتی ہے۔ اسی طرح ہندو مذہب کی کتابوں میں رگ وید اور اتھروا وید میں بھی بادروں سے شہد برسنے کا ذکر ملتا ہے، اور قدیم یونانیوں کے ہاں بھی ایک ایسی آسمانی غذا کا ذکر ملتا ہے جس کا ذائقہ شہد جیسا تھا۔ یہی شہد جب دریاؤں میں برستا ہے تو ان کا رنگ دودھ کی طرح سفید ہو جاتا ہے۔ ناظرین، ان تمام عطاؤں نعمتوں کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بڑی تفصیل سے بیان فرمایا ہے، اور فرمایا ہے کہ جب تم نے موسیٰ سے کہا کہ اے موسیٰ، ہم سے ایک ہی غذا کھانے پر ہرگز صبر نہ ہو سکے گا، اس لیے اپنے رب سے دعا کیجیے کہ وہ ہمیں زمین کی پیداوار، ساگ، ککڑی، گیہوں، مسور اور پیاز دیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ بہتر چیز کے بدلے ادنا چیز کیوں طلب کرتے ہو؟ اچھا شہر میں جاؤ، وہاں تمہاری چاہت کی یہ سب چیزیں ملیں گی۔ ہم نے دیکھا کہ خدائے برحق نے بنی اسرائیل کی نجات کے لیے سمندر کو چیر کر راستہ پیدا کر دیا، وادی طیہ میں ان کے لیے بادل کا سایہ بھیجا، ان کے پینے کی خاطر چڑیل میدان اور بنجر میدان میں چشمے جاری کر دیے، اور کھانے کے لیے آسمان سے من و سلوا بھی نازل کیا۔ لیکن ان تمام نعمتوں اور عنایتوں کے ملنے کے بعد بھی بنی اسرائیل کے سرکش لوگوں نے اللہ رب العزت پر توکل نہ کیا۔ انہوں نے خدا کے معجزات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، مگر اس کے باوجود انہوں نے کھانے کو اگلے دن کے لیے جمع کرنا شروع کر دیا۔ بالکل اسی طرح جب ہم کسی مصیبت یا پریشانی میں مبتلا ہوتے ہیں تو ہم یہ یاد نہیں رکھ پاتے کہ اللہ رب العزت نے اس سے پہلے ہمارے لیے کیا کیا اور ہمیں کتنی نعمتوں سے نوازا۔ ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت اتنی بڑی مصیبت میں مبتلا ہیں، مشکلیں چاہے کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہوں۔ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ان مشکلوں سے بھی بڑا ہمارا رب ہے جس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ اسی طرح رزق کی خاطر ہمیں آنے والے دنوں کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اللہ رب العزت پر بھروسہ رکھنے والوں کو وہ غیب سے رزق عطا کرتا ہے۔ اسی امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔
اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کیجیے گا. خدا حافظ.